اہلا تواریخ آٹھواں باب اور بنیامین سے اس کا پہلوٹا بالے پیدا ہوا دوسرا اشبیل تیسرا خرخ چوتھا نوحا اور پانچواں رفع اور بالے کے بیٹے ادار اور جیرا اور ابہود اور ابیسو اور نمان اور اخو اور جیرا اور صفوفان اور حرام تھے اور اہود کے بیٹے یہ ہیں یہ جبا کے باشندوں کے درمیان آبائی خاندانوں کے سردار تھے اور ان ہی کو اسیر کر کے مناحت کو لے گئے تھے یعنی نومان اور اخیا اور جیرا یہ ان کو اسیر کر کے لے گیا تھا اور اس سے اوزا اور اخیود پیدا ہوئے اور سہریم سے مواب کے ملک میں اپنی دونوں بیویوں حوسیم اور برا کو چھوڑ دینے کے بعد لڑکے پیدا ہوئے اور اس کی بیوی حودس کے بطن سے یوباب اور زبیا اور میسا اور ملکام اور یواس اور سکیا اور مرما پیدا ہوئے یہ اس کے بیٹے تھے جو آبائی خاندانوں کے سردار تھے اور حسیم سے ابیتوب اور الفال پیدا ہوئے اور بنی الفال ابر اور مشام اور سامر تھے اسی نے الونو اور لد اور اس کے دیہات کو آباد کیا اور بریا اور سما بھی جو الیون کے باشندوں کے درمیان آبائی خاندانوں کے سردار تھے اور جنہوں نے جات کے باشندوں کو بھگا دیا اور اخیو شاشک اور یرموت اور زبدیا اور اراد اور ارد اور مکائل اور اسفا اور یوخا جو بنی بریا ہیں اور زبدیا اور مسالم اور ہسکی اور ہبر اور یسمری اور یزلیا اور یوباب جو اور الینی اور زلتی اور علیل اور ادایا اور برایا اور سمرات جو بنی سمی ہیں اور اسفان اور ابر اور علیل اور ابدون اور ذکری اور حنان اور حنانیا اور الیام اور اناتوتیا اور یکفدیا اور فنونیل جو بنی شاشک ہیں اور سمسری اور شہاریا اور اتالیا اور یارسیا اور الایا اور ذکری جو بنی یروہام ہیں یہ اپنی پشتوں میں آبائی خاندانوں کے سردار اور رئیس تھے جو یروشلم میں رہتے تھے اور جبون میں جبون کا باپ رہتا تھا جس کی بیوی کا نام ماکا تھا اور اس کا پہلوٹا بیٹا ابدون اور سور اور کیس اور بال اور ندب اور جدور اور اخیو اور ذکر اور مقلود سے سما پیدا ہوا اور وہ بھی اپنے بھائیوں کے ساتھ یروشلم میں اپنے بھائیوں کے سامنے رہتے تھے اور نیر سے کیس پیدا ہوا اور کیس سے ساؤل پیدا ہوا اور ساؤل سے یہونتن اور ملک یشو اور ابینداب اور اشبال پیدا ہوئے اور یہونتن کا بیٹا مریبال اور مریبال سے میکا پیدا ہوا اور بنی میکا فیتیوں اور ملک اور تارا اور آخذ تھے اور آخذ سے یہودا پیدا ہوا اور یہودا سے المت اور ازماؤت اور زمری پیدا ہوئے اور زمری سے موزا پیدا ہوا اور موزا سے بنا پیدا ہوا بنا کا بیٹا رافا رافا کا بیٹا علیسا اور علیسا کا بیٹا ایسل اور ایسل کے چھ بیٹے تھے جن کے نام یہ ہیں ازریکام بکورو اور اسماعیل اور سگریا اور ابدیا اور حنان یہ سب ایسل کے بیٹے تھے اور اس کے بھائی عیش کے بیٹے یہ اس کا پہلوٹا اولام دوسرا یوس تیسرا الفت
اور اولام کے بیٹے زبردست سورما اور تیر انداز تھے اور اس کے بہت سے بیٹے اور پوتے تھے جو 150 تھے یہ سب بنی بنیامین میں سے تھے